बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलानी फोरम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपसे ज़िक्र करेंगे कि कौमों पर ज़वाल कब और क्यों आते हैं, और इस वीडियो में आप ये भी सुनेंगे कि गुज़श्ता अंबिया की उम्मतें किन किन गुनाहों में मुब्तला थीं और अल्लाह ताला ने उन्हें किन किन अज़ाबों में मुब्तला किया, जो कि क़यामत तक के आने वाले लोगों के लिए निशान इबरत बन गई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सामीन, अगर आप तारीख़ आलम पर नज़र दौड़ाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि कौमों के ज़वाल का एक ही सबब था, यानी अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला हो जाना और अपने वक्त के पैगम्बरों को जुटलाना। अल्लाह ने किसी कौम को यकदम ज़वाल पजीर नहीं किया और न ही अचानक हलाक किया, बल्कि उनके पास पहले अपने बंदों को भेजा ताकि वो इस कौम की इस्लाह कर सकें और इनको नसीहत कर सकें। लेकिन जब उन्होंने इस नसीहत को ठुकराया और अपनी मनचाही ज़िंदगी बसर करने लगे तो अल्लाह ताला ने उनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हलाक कर दिया। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए दुनिया में अब तक कम व बेश 1,24,000 अम्बिया और रसूल भेजे हैं, जिसके ज़रिए से इंसानियत को इस बुनियादी हकीकत की याद दहानी कराई गई है कि इंसान इस दुनिया में एक महदूद मुद्दत के लिए आया है, जहां उसे आजमाया जाएगा, और इस दुनिया के बाद एक और दुनिया है जिसमें उन्हें हमेशा क़याम करना है। रोज़ क़यामत इस दुनिया की सज़ा और जज़ा के फ़ैसले का दिन है। क़यामत के दिन हर ज़ी रूह को अल्लाह के हुजूर पेश होना पड़ेगा और दुनिया में उनके जो अमाल थे, चाहे वो नेक या बद, उसके मुताबिक मुस्तकबिल का फ़ैसला होगा। कुरान करीम में इस बात को यूँ बयान किया गया है, सूरतुल मुल्क में है कि जिसने मौत व हयात को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे काम कौन करता है, और वो गालिब और बख्शने वाला है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया ने अपनी कौम को भलाई का रास्ता दिखाया और बुरे अमाल से दूर रहने की तलकीन की। जिन लोगों ने अपने नबी के हुक्म की इताअत की वो लोग कामयाब हुए और अल्लाह की रहमतों से फैज़याब हुए, और जिन लोगों ने अपने नबी की बातों को जुटलाया और गुमराही में मुब्तला हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दुनिया वालों के लिए निशान इबरत बना लिया। हम मुख्तसर चंद अक़वाम का ज़िक्र करेंगे। कौम नूह अलैहिस्सलाम का अगर ज़िक्र किया जाए तो कौम नूह अल्लाह के सिवा सवा, यगूस और यसर नामी बुतों को पूजते थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी हदायत के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ भेजा, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम मुसलसल उन्हें दीन की तरफ दावत देते थे, पर वो बाज ना आए और इबादत में शिरक करने लगे। एक दिन वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ए नूह, अगर तुम सच्चे हो, जिस अजाब से तुम डराते हो, तो वो हम पर नाजल कर दो, जिसका जिक्र रब ताला ने कुरान पाक में यूँ फरमाया है। कौम के लोगों ने हज़रत नूह से कहा कि ए नूह, तूने हमसे बहस कर ली और खूब बहस कर ली। अब तू जिस चीज़ से हमें धमका रहा है वही हमारे पास ले आ, अगर तू सच्चों में से है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर बारिश और तूफ़ान के ज़रिए उन्हें हमेशा के लिए निशान इबरत बना दिया। तो अल्लाह ताला ने उन पर इस ज़ोर से बारिश बरसाई के समुद्रों में तुग़यानी आ गई और इसमें वो गर्क हो गए। अगर कौम आद का ज़िक्र किया जाए तो कौम आद को अपनी ताकत, अपनी सेहत और अपने जिस्म पर बड़ा गुरूर था। वो समझते थे कि हम जैसी ताकतवर कौम को कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता। वो बड़े बड़े अजीम इंसान थे, अजीमुल जस्सा इंसान थे, जो पहाड़ों को तराश कर मकान बनाते थे, जिन्हें अपनी सेहत और ताकत पर गुरूर था, जो दरख्तों को जड़ से उखाड़ उखाड़ कर फेंकते थे। वो इस गलत फहमी का शिकार थे जिसकी वजह से वो बुतों को पूजते थे, शिरक किया करते थे। अल्लाह ताला ने उनकी तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा ताकि वो उनको समझाएं, एक अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम,
ایک اللہ کی اطاعت کرو، اگر تم اپنے رب کی اطاعت کرو گے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کاملہ تم پر نازل فرمائیں گے۔ انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام کو جھٹلایا اور تکبر کرنے لگی تو اللہ نے ان کو اپنے عذاب کی لپیٹ میں لے لیا، تو وہ تنکے کی مانند ہواؤں میں اڑنے لگے، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام اور وہ جو ان پر ایمان لائے تھے ان کے سوا قوم کے تمام افراد کو نشان عبرت بنا دیا۔ اگر ذکر کیا جائے قوم سبا کا، تو قوم سبا یعنی بنی اسرائیل کی ایک قوم تھی جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی بے شمار نعمتوں سے نوازا تھا، پر وہ اللہ کے ناشکر گزار تھے، اور ان کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے برگزیدہ بندے بھیجے۔ وہ انہیں تلقین کرتے رہے، پر وہ اللہ کی ان بے شمار نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے بجائے ناشکری کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا۔ وہ باغات جس میں مختلف انواع و اقسام کی نعمتیں تھیں وہ جھاڑیوں میں تبدیل ہو گئیں، جس کا ذکر رب ذوالجلال نے قرآن پاک میں یوں کیا ہے، لیکن انہوں نے روگردانی کی تو ہم نے ان پر زور کے سیلاب بھیج دیا، اور ہم نے ان کے ہرے بھرے باغوں کے بدلے دو ایسے باغ دیے جو بدمزہ میووں والے اور جاؤں اور کچھ بیری کے درختوں والے تھے۔ ان کے اسباب کے ان کی ہلاکت کے اسباب کیا تھے؟ یہ سزا ان کو اللہ کی نعمت کی ناشکری کی وجہ سے ملی، جس کا ذکر رب ذوالجلال نے قرآن پاک میں یوں فرمایا ہے۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کی ناشکری کا بدلہ انہیں دیا، ہم سخت سزا بڑے بڑے ناشکروں کو وہی دیتے ہیں۔ اور اسی طرح قوم شعیب کا اگر ذکر کیا جائے تو اہل مدین کاروباری معاملات کے ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے، اچھا مال دکھا کر ناقص مال دیتے تھے، اور کاروباری معاملات میں چوری کیا کرتے تھے اور زمین میں فساد پھیلاتے تھے، اور عبادت میں شرک کیا کرتے تھے۔ تو ان کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں ایک اللہ کی بندگی کی دعوت دی اور انہیں ناپ تول میں کمی کرنے سے منع فرمایا، اور معاملات میں مابین انصاف کرنے کا حکم دیا۔ فرمایا جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یعنی یوں فرمایا ہے کہ اے میری قوم ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری کرو، لیکن اے میری قوم ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو اور زمین میں فساد اور خرابی نہ مچاؤ۔ پر ان کی قوم نے ان کی باتوں کو ماننے کے بجائے جھٹلا دیا، سوائے ان چند آدمیوں کے جو حضرت شعیب علیہ السلام پر ایمان لے آئے، تو اللہ نے ان پر چیخ کا عذاب نازل فرمایا جس سے وہ ہلاک ہو گئے، جس کا ذکر اللہ پاک قرآن پاک میں یوں فرماتا ہے۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا، ہم نے شعیب کو اور ان کے ساتھ مومنوں کو اپنی خاص رحمتوں سے نجات بخشی، اور ظالموں کو سخت چنگاڑ کے عذاب نے درد دبوچا، جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے ہوئے ہو گئے۔ سامعین، پچھلی انبیاء کی قوموں پر جتنے بھی عذاب آئے وہ سب ان کی نافرمانی کی وجہ سے آئے، چاہے وہ نافرمانی کاروباری معاملات کی صورت میں ہو، یا آپس میں تعلقات کی صورت میں، یا عبادات کی صورت میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے قیامت تک کے لیے آنے والی انسانیت کے لیے انہیں نشان عبرت بنا دیا۔ آج بھی دنیا میں ایسے کئی مقامات موجود ہیں جہاں ان کے آثار نمایاں ہیں، اور ان عذابات کا اقرار جدید سائنس بھی اپنی ریسرچ میں کر چکی ہے۔ جن باتوں کی وجہ سے وہ عذاب خداوندی کی لپیٹ میں آئے، وہی باتیں آج ہمارے معاشرے میں نمایاں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی امت کے حق میں دعا کی، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے اور ان کو پچھلی دیگر قوموں کے عذاب سے محفوظ فرما۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعا مبارک سے آج ہم پچھلی دیگر قوموں کے عذاب سے محفوظ ہیں۔ آج کے اس معاشرے میں ہماری ان گنت معاشرتی اور کاروباری برائیوں کی وجہ سے مہنگائی کا بڑھنا، قتل و غارت کا پھیلنا، جھوٹ، غیبت، چوری مکاری اور خود غرضی کا پھیلنا، یہ سب قرآن اور اس کے احکام سے دوری کی وجہ سے ہے۔ آج ہم نے قرآن کے احکام پر عمل کرنا چھوڑ دیا اور جناب سرور کونین کے فرامین مبارکہ کے دامن سے ہم دور ہو گئے۔ ایک وقت تھا جب مسلم قوم معاشرتی اور کاروباری معاملات میں قرآن و سنت کی روشنی میں عمل پیرا تھی اور خوشحال زندگی گزار رہی تھی، اور غیر مسلم اقوام ان کی اس خوشحال زندگی پر رشک کیا کرتے تھے، اور مسلمانوں کے تہذیب و تمدن پر
فخر کیا کرتے تھے۔ اگر آج ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں اور صحابہ اور اہل بیت کرام کی زندگی کو اپنے لیے مشعل راہ بنا لیں تو انشاءاللہ یہ مسلم قوم پھر سے خوشحال قوم بن جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان پچھلی امتوں کی طرح کسی بھی عذاب میں مبتلا نہ کرے۔